रमजान में बोल। आइस टेक प्रेजेंट्स रमजान में बोल। जी नाज़रीन इकराम, ब्रेक के बाद दोबारा खुशामदीद। और हमारे प्रोग्राम का उन्वान है ईमान और इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, और आज गुफ्तगू हो रही है ईमान के हवाले से। जी अल्लामा साहब, जो मौजू हमने जहाँ से छोड़ा था वहीं से इसको जारी करेंगे कि ईमान के हवाले से आप गुफ्तगू फरमा रहे थे कि मफ़हूम और माने। जी, मैं बता रहा था कि बाज़ मरतबा लफ्ज़ एक होते हैं, बिल्कुल वही लफ्ज़ अल्लाह ताला के लिए बोलते हैं, वही लफ्ज़ मखलूक के लिए बोलते हैं, मगर हकीकी माना अल्लाह के लिए हैं। मखलूक के लिए जब होंगे तो अल्लाह की अता से मानेंगे। कि मौलाना का लफ्ज़ है, अल्लाह ताला मौलाना है, हमारा मौला, हमारा प्यारा, हमारा मददगार, वो ख़ुद से है। जब हम किसी और के लिए बोलते हैं तो अल्लाह ताला की अता से, और उसका सबूत कुरान और हदीस में मौजूद है। तो ये चीज़ अगर ना हो तो ख़याल आ जाता है कहीं शिरक तो नहीं हो रहा। तो जहाँ ईमान है वहाँ शिरक नहीं, और जहाँ शिरक है वहाँ ईमान बहुत नहीं। प्यारी बात है। ईमान वाला मुशरिक नहीं होता। चुनाचे बुखारी शरीफ में ये हदीस एक से ज़्यादा मर्तबा है। मेरे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुझे अपनी उम्मत से शिरक का खौफ नहीं। सुभान अल्लाह, क्या बात। इस बात का अंदेशा है कि मेरी उम्मत दुनिया को ज़्यादा पसंद करने लग जाएगी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, और वो फरमा रहे हैं मुझे अपनी उम्मत से शिरक का खौफ नहीं। तो बहुत सी बातों को नासमझी की वजह से शिरक कह दिया जाता है। इल्म नहीं है, बिल्कुल आगही नहीं है, जानते नहीं हैं। तो लफ्ज़ों के इतलाक़ से, सिर्फ लफ्ज़ों के इतलाक़ से जब तक हकीकी माना मुराद ना लिया जाए, शिरक लाजिम नहीं आएगा। ये हर जगह उसूल नहीं है, लेकिन देखा जाता है, करीना भी। अब आए ईमान मुफस्सल। जब हमने ईमान को जान लिया तो ईमान मुफस्सल, आमनतु बिल्लाह, मैं ईमान लाता हूँ, मानता हूँ, यकीन रखता हूँ, यकीन करता हूँ अल्लाह पर। अब ईमान बिल्लाह बुनियादी चीज़ है, इसी में अक़ीदा तौहीद है, तक़दीर का ईमान, ये तमाम अल्लाह के साथ। जो अब अल्लाह के हुकूक़ क्या हैं, जिनको हुकूक़ुल्लाह कहते हैं, उसमें पहला हक़ ये है कि हमने उसकी ज़ात व सिफ़ात में, उसके नामों कामों में किसी को उसका शरीक नहीं ठहराना, किसी हाल में भी। बिल्कुल। हाँ, इज़्तिरारी हालत, लाचारी की हालत, मजबूरी हो गई, जान का खौफ है और शदीद खौफ है और यकीनी खौफ है, किसी ने गर्दन पर हथियार रख दिया है और कहा है कि कहो वरना मार दूंगा। दिल ईमान पर मुतमईन हो, बिल्कुल, दुश्मन के नरगे में है, मुसीबत में है, जान बचानी है और पता है कि नहीं कहूँगा तो ये मार देगा, वहाँ रुखसत होगी, सिर्फ वक्ती तौर पर, लेकिन उसमें किसी तरह दिल शामिल ना हो। बिल्कुल। अगर दिल मामूली सा भी शामिल हो गया तो ईमान नहीं रहेगा। तो ये बहुत अहम बात कि अल्लाह ताला पर ईमान कैसा हो। आमनतु बिल्लाहि, मैं अल्लाह को मानता हूँ। तो जब मैं अल्लाह को मानता हूँ तो अल्लाह की भी तो मानूँ। बिल्कुल, अल्लाह को तो मानता हूँ, फिर अल्लाह की भी मानूँ। मैं पाबंद हो गया जब मैंने इतना कहा ना, मैं अल्लाह को मानता हूँ, अब मैं पाबंद हो गया, अब मुझे अल्लाह की भी माननी है, बेशक उसके अहकाम मानने हैं, जो वो फरमाए, उसमें इधर उधर के रास्ते नहीं ढूंढने, मुझे उसको मानना है। आप किसी इदारे में जाते हैं, एग्रीमेंट साइन, कॉन्ट्रैक्ट साइन कर देते हैं, तो फिर आप पाबंद हो जाते हैं या नहीं? बिल्कुल पाबंद हो जाता है। अगर आप वक्त की पाबंदी ना करें, यूनिफॉर्म की पाबंदी ना करें, उनके जो रूल्स हैं, कवायद, कवानीन, तो वो आपको रखेंगे? बिल्कुल आउट कर देते हैं। तो जब मैंने कहा मैं आमनतु बिल्लाह, तो अब मैं पाबंद हो गया हूँ।
مجھے اللہ کی ہر بات ماننی ہے. بالکل. میری سمجھ میں نہیں آ رہی، میں سمجھنے کی کوشش کروں، لیکن میں انکار نہیں کر سکتا. ایمان کروں گا، انکار کروں گا، ایمان نہیں رہے گا. تو اللہ کو ماننا، ہم نے آج تک اس کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی. بالکل. ہم کہتے ہیں صرف کلمہ پڑھ لیا، ٹھیک ہے یہ اقرار، کیونکہ ایمان مجمل میں ہے اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، کہ زبان سے اقرار کرنا، دل سے تصدیق. تو یہ اقرار لسانی کے زبان سے مان لیا، کہہ دیا تو پابند ہوئے. اب پابندی کو ثابت کرنا ہے اپنے عمل سے. چنانچہ یہ علماء میں ایک بحث ہے کہ ایمان اور اعمال ملاتے ہیں، اس میں بات آتی ہے. میں اس بحث میں بھی ابھی نہیں جا رہا، کیونکہ وہ لوگوں کے لیے ذرا تھوڑی سی مشکل، پہلے اس کو آسان کر دوں پھر سمجھا دو. تو جان لیں کہ جب آمنت باللہ کہا تو اب اللہ کو ماننا ہے اور اللہ کی بھی ماننا ہے. پھر ہے و ملائکتہ، اس کے فرشتے. یہاں زیر زبر سے جھگڑا نہ کیجیے گا، کچھ فرشتے کہتے ہیں کچھ فرشتے کہتے ہیں، وہ وہی ہیں، اینجلز جن کو کہا جاتا ہے انگلش میں. یہ اللہ کی مخلوق ہے. کافروں نے بیٹیاں کہا، وہ اللہ کی بیٹیاں نہیں ہیں، اللہ کی مخلوق ہیں، اللہ کے بندے، وہ فرشتے ہیں. ان کے لیے کیا ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. بالکل. جو ان کو حکم دیا جاتا ہے اس کے مطابق. کسی کے لیے رکوع کا حکم ہے تو وہ رکوع کی حالت میں ہے، سجدے کا حکم ہے سجدے کی حالت میں ہے. اس کی جہاں ڈیوٹی، والمدبرات امرا، قرآن میں اللہ نے ان کو کام دیے ہوئے، وہ کام کر رہے ہیں. ہمیں ان کو ماننا ہے. بالکل. ان کی کیا تفصیل ہے، وہ کتنے ہیں، اس سے غرض نہیں. اللہ کے فرشتے ہیں، عذاب کے ہیں، ثواب کے ہیں، ہمارے اعمال لکھنے والے ہیں، ہواؤں پر مقرر ہیں، بارشوں پہ مقرر ہیں، کائنات کے نظام میں اللہ تعالیٰ نے کہاں کہاں روز کتنے بن رہے ہیں، کتنے اور آ رہے ہیں. یہ نوری مخلوق ہے اور معصوم ہے. بالکل. نافرمانی کا کوئی تصور نہیں. وہ کتبی ہی، اور اس کی کتاب. لفظ کتاب کے معنی دیکھیں گے تو لکھی ہوئی چیز، چونکہ وہ تحریر میں آئیں اس لیے ان کو کتاب. 104 صحیفے بتائے جاتے ہیں، جن میں 4 بڑے ہیں، زبور، تورات، انجیل اور قرآن. فیہا کتب قیمہ، قرآن میں ہے. تو یہ اللہ کی کتابیں، آسمانی صحائف. صحف ابراہیم و موسیٰ، قرآن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، حضرت ادریس پر صحیفے نازل ہوئے. تو اللہ کی کتابیں. آج سوائے قرآن کے کوئی اور کتاب اپنی اصل حالت میں موجود نہیں. بالکل. ان کی اصلی زبان کیا تھی، ان کے الفاظ کتنے تھے، حروف کتنے تھے، قرآن کے سوا کوئی موجود نہیں. اور یہ قرآن کا اعجاز کہ اس کا ایک ایک حرف، کیونکہ حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا، وہ اس کا حافظ، محافظ موجود ہے. حروف گنے بھی گئے، شمار بھی کیے گئے، آیات بھی، رکوع بھی، اور اس کے آگے کتنے اس میں پہلو، وہ قرآن کے ذکر میں بات آئے تو آپ کو تفصیل مل جائے گی. تو اللہ کی کتابوں کو، وَرُسُلِهِ، اور اس کے رسول. لفظ رسول کے معنی ویسے بھیجا ہوا، جس کو بھیجا گیا. یہاں انبیاء اور رسول. نبی تبلیغ کرتا ہے، رسول صاحب شریعت ہوتا ہے. نبی کا کام اس پیغام کو پہنچانا، رسول صاحب شریعت، اس کے ذمے احکام بھی ہوتے ہیں. 1,24,000 کی ایک حدیث میں ذکر ہے تعداد، اور ایک حدیث میں 2,24,000. اسی لیے ہم کہتے ہیں کم و بیش، کم یا زیادہ 1,25,000. بالکل. یہ ہمارے عرف عام میں کیا کہا جاتا ہے، 1,24,000 کم و بیش، کیونکہ دونوں حدیثیں ہیں، ہم نے دونوں کو ماننا ہے. اور ان میں جتنے رسول ہیں 313 ہیں یا 315 ہیں، مختلف روایات ہیں، وہ رسول ہیں، ان کو بھی ماننا ہے. اب رسول، ایمان بالملائکہ، ایمان بالکتب، ایمان بالرسول.
ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ خلقت میں اول ہیں، بعثت میں آخر ہیں. وہ اول بھی ہیں، آخر بھی ہیں. کس معنی میں؟ کہ خلقت میں اول اور بعثت میں آخر. بعثت کے معنی تشریف لانے کے. تو اس حوالے سے ذہن میں رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اول و آخر اس لحاظ سے کہا جاتا ہے. بالکل علامہ صاحب، اس موضوع کو ہم یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین کرام، چلتے ہیں ایک بریک کی جانب. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. رمضان میں بول آئس ٹیک presents رمضان میں بول. رمضان میں بول آئس ٹیک presents رمضان میں بول. جی ناظرین کرام، دوبارہ حاضر خدمت ہیں اور گفتگو ہو رہی ہے ایمان، اس کے معنی اور اس کے مفہوم پر. جی علامہ صاحب، آپ گفتگو فرما رہے تھے، وہیں سے ہم اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. جی میں بتا رہا تھا ایمان بالرسول. اصل میں ان کی پوری ایک ایک تفصیل میں جانا چاہیے، لیکن مختصر وقت کی وجہ سے وہ تمام باتیں نہیں کر پا رہا. رسول پر ایمان لازم ہے. بے شک. ہم اللہ تعالیٰ کو اگر پہچانتے ہیں، جانتے ہیں، تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتانے سے. بالکل. اسباب العلم للمخلوق ثلاثۃ، مخلوق کے لیے علم حاصل کرنے کے، جاننے کے 3 ذریعے ہیں. اس میں سے پہلا الحواس السلیمہ، دوسرا العقل، تیسرا الخبر الصادق. پہلا ذریعہ حواس ہے، سینسز. دوسرا عقل، انٹلیکٹ پاور جس کو آپ کہتے ہیں. اور تیسرا سچی خبر، ٹرو نیوز کہہ لیں آپ اسے. حواس کی رسائی رینج محسوسات تک ہے. بالکل. اللہ تعالی اس سے بھی ورا ہے، بلند ہے. جہاں حواس ہمارے دھوکہ کھا جائیں، عقل رہنمائی کرتی ہے. مگر عقل کی رسائی اور رینج معقولات تک ہے. اللہ تعالیٰ اس سے بھی بلند ہے. بے شک. مثالیں دی جا سکتی ہیں. آنکھ دیکھتی ہے تو لگتا ہے چاند بھاگ رہا ہے. عقل رہنمائی کرتی ہے، چاند نہیں بھاگ رہا، بادل بھاگ رہے ہیں. ٹرین میں بیٹھے ہوں تو لگتا ہے درخت بھاگ رہے ہیں. عقل رہنمائی کرتی ہے، ٹرین بھاگ رہی ہے، درخت نہیں بھاگ رہے. یہ میں سمجھنے کے لیے بات. میں اپنی عقل سے دوسرے کی جیب میں کیا ہے اندازہ لگا. بالکل. کسی جگہ کوئی واقعہ ہو رہا ہے، وہاں سے کوئی آئے، سچا شخص آ کر بتائے وہاں یہ واقعہ ہو رہا ہے، اس کی خبر مجھے اس کے بتانے سے ہوئی. بالکل. یہ سب مجھے یہ بتائیے گا، جو خبر لائے گا میں پہلے اس پر یقین کروں گا یا اس کی خبر پر؟ یقینی طور پر خبر لانے والے اس پر مجھے یقین ہوگا تو اس کی خبر. بالکل. تو جو سچی خبر لائے اس کو مخبر صادق کہتے ہیں. اور سچی خبر اس کے ذریعے ہمیں پہنچی تو میں اس پر یقین کر کے اس کی خبر کو مان رہا ہوں. تو یہ تیسرا ذریعہ ہے. اللہ تعالی حواس سے بلند، عقل سے بلند. تو ہم اس کو جانتے ہیں تو مخبر صادق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتانے سے جانتے ہیں. یقینی. تو اگر نبی پر یقین نہیں ہے تو میں اللہ پر ایمان، اس کو ماننے کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہوں؟ بالکل. تو ہم اللہ تعالیٰ کو جانتے ہیں، پہچانتے ہیں. اگر کوئی یہاں یہ کہے کہ نہیں میں قرآن سے جانتا ہوں، تو قرآن کس پر نازل ہوا، کس سے ملا؟ کوئی یہ کہے کہ میں اسلام سے جانتا ہوں، تو دین اسلام کس سے ملا؟ بالکل. کوئی کہے کہ نہیں میں کائنات کے یہ مظاہر قدرت سے، تو یہ مظاہر قدرت کس کی وجہ سے
बनाए गए। अल्लाह खुद फरमाता है वो अपने हबीब को ना बनाता तो अपना रब होना भी ज़ाहिर ना फरमाता। बिल्कुल। तो रसूल पर ईमान, अब उसमें और भी तफसीलात हैं, तो ये सिर्फ इब्तिदाई बातें। तो हमने आज की नशिस्त में जो बुनियादी तौर पर बातें की हैं वो ये कि ईमान का लफ्ज़ अमन से बना है, बिल्कुल। यकीन को कहते हैं। जब ईमान ले आते हैं तो हम अजाब से अमन में आ गए, ये बुनियादी बात हो गई। बतमामो कमाल मोमिन होना, यानी पूरी तरह मोमिन होना, इस पर हमने अभी गुफ्तगू जारी रखनी है। आपके प्रोग्राम का उन्वान इश्क़ रसूल है, तो ईमान उसी का ही मुकम्मल होगा जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कमाल दर्जे मोहब्बत रखता हो, यकीनी तो फिर उसको दीन की समझ भी आएगी। तो हमने ये ईमान मुफस्सल का एक हिस्सा भी ज़िक्र किया, इससे आगे बयान है, अभी उस पर भी बात करेंगे। तो हम अल्लाह ताला को मानते हैं, उसका एक होना, उसका वहदहू ला शरीक होना, उसका पाक होना, उसकी तमाम जितनी भी खूबियाँ हैं तो हम कैसे मान रहे हैं? किसी के बताने से, और वो बताने वाली ज़ात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, जिन्होंने मज़ाहिर कुदरत को खुदा मान लिया, उन्होंने असल को नहीं पहचाना। अब कायनात में दो बातें हैं, या कानून फितरत है या कानून शरीयत है। तो जिन्होंने फितरत में गौर किया मगर एक हद तक रह गए, उन्होंने भी खुदा को नहीं पहचाना। तो जिन्होंने कानून शरीयत के मुताबिक फ़ितरत को देखा, उन्होंने पहचान भी लिया, मान भी लिया। बहुत फ़र्क होता है। तो इंसान को अक्ल मिली है तमीज़ के लिए, शऊर के लिए। तो ये वो जो अल्लामा इकबाल ने कहा ना कि ये चिरागे राह है, मंजिल नहीं, तो इसके ज़रिए हमें हकीकत तक पहुँचना है। इंशाअल्लाह। मैं अगर पानी को देखता हूँ, हवा को देखता हूँ, आसमानों को देखता हूँ, सूरज चाँद तारों को, ये मज़ाहिर कुदरत है। तो हमने आज थोड़ी सी गुफ्तगू की, इसी को इंशाअल्लाह जारी रखेंगे। गुफ्तगू में कोई गलती हुई हो, अल्लाह की बारगाह में तौबा करता हूँ। जी बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब। इंशाअल्लाह ताला रमज़ान मुबारक के इन बाबरकत लम्हों में ईमान और इश्क़ रसूल के उन्वान से नशिस्तें जारी रहेंगी। आपके अपने मेज़बान सैयद हम्माद हुसैन को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। रमजान में बोल, आइस टेक प्रेजेंट्स रमजान में बोल।